أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مسعد ناظرین ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں میرا نام ہے میاں محمد طاہر کل میں نے اپنے چینل کے اوپر ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی کہ ایک انسان کسی کو 20,000 روپے ادھار میں دیتا ہے جب اپنے 20,000 جو اس نے ادھار دیے تھے اپنے رشتے دار کو اس سے واپسی کا مطالبہ کرتا ہے تو وہ لوگ اس کو کھنجروں کے ساتھ مارتے ہیں ناظر اکرام اس وقت براہ راست وہ انسان آپ کو اپنی سکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے یہ وہ انسان ہے اقبال محمد اقبال اس انسان کا نام ہے اس کا کزن تھا جو اس سے 20,000 روپے ادھارے لے کر اس کے پاس امانت کے طور پر اپنا رکشہ کھڑا کر دیتا ہے دو طریق والے دن وہ انسان اس سے رکشہ واپسی کا مطالبہ کرتا ہے تو یہ انسان کہتا ہے میرے 20,000 روپے مجھے واپس کر دو اور اپنا رکشہ لے جاؤ وہ انسان کلہاڑیوں اور کھنجروں کے ساتھ اس انسان کے اوپر حملہ کرتے ہیں ناظر اکرام یہ انسان چارپائی کے اوپر اپاہج ہو کر لیٹا ہوا ہے اللہ کا شکر ہے کہ اس کی جان بچ گئی ناظر اکرام ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں انشاءاللہ ملیں گے کسی نئی ویڈیو میں خدا حافظ پچھے بھی وائی صاحب بھی لا رہے ہیں پچھے وہ سارے گالداس کے بیٹا میں